السلام علیکم دوستوں، سوشل ٹیوٹر میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ خواتین و حضرات، سائنس کی کچھ تحقیقات کی روح سے انسان پہلے بندر تھا، اس کے بعد انسان بنا، یا بندر پہلے انسان تھا اور کچھ لوگ انسان سے بندر بن گئے۔ اصل میں بندر اور انسان میں کئی باتیں ایسی ہیں جو بہت ملتی جلتی ہیں، لیکن پھر بھی آپ کسی انسان کو اگر بندر کہیں گے تو وہ برا مان جائے گا۔ بندروں میں سوچنے سمجھنے کی بہت صلاحیت ہوتی ہے، یعنی ان کو کوئی بھی کام اگر سکھایا جائے تو وہ بآسانی سیکھ لیتے ہیں۔ اور ساری باتوں میں سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ بندر وہ واحد جانور ہے جو ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر بات کرتا ہے، یعنی اور سب جانور بس آواز نکالتے ہیں، مگر بندر باقاعدہ انسانوں کی طرح ایک دوسرے سے بات چیت کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ مگر یہاں سوال یہ ہے کہ اگر اللہ کو انسان کو بندر ہی بنانا تھا تو پھر دنیا بنانے کا مقصد ہی فنا ہو جانا تھا۔ اللہ نے انسان کو انسان ہی بنا کر دنیا میں بھیجا ہے، اشرف المخلوقات کا لقب دیا ہے، مگر ہوا کچھ یوں، جوں جوں سائنس نے ترقی کی، انسان نے اپنے آپ کو خدا کے بنائے ہوئے نظام کی تحقیق میں الجھا لیا۔ نقل انسان خود بھی ایک دوسرے کی کرتے ہیں اور الزام صرف بندروں پر لگا دیا کہ وہ انسانوں کی نقل کرتا ہے۔ اصل میں ہم پہلے تو بندر نہیں تھے، مگر اب ہم نے بندروں سے انسپائر ہو کر ان کی کچھ عادتیں اپنا کر ان کے جیسے بننے کی کوشش میں لگ گئے ہیں۔ جیسے اچھلنا کودنا، ایک دوسرے کو دیکھ کر ہنسنا، ایک دوسرے کی ہنسی اڑانا، لڑنا جھگڑنا، ایک دوسرے سے چھین کر کھانا، بدتمیزی سے کھانا، ایک دوسرے کے گھروں میں جھانکنا، اس لیے مثال دی جاتی ہے انسان بنو، بندر والی حرکتیں مت کرو۔ کیونکہ ایک انسان کو اللہ نے انسان ہی بنایا ہے، تو اس پر بھی اسے اعتراض ہو گیا کہ آخر انسان ہی کیوں وجود میں آیا، انسان کی جگہ کوئی اور مخلوق آ جاتی، جبکہ اللہ نے ہر طرح کی مخلوق پیدا کی ہے، یہ دکھانے کے لیے کہ خدا جب چاہے، جو چاہے، جیسے چاہے پیدا کر سکتا ہے، مٹا سکتا ہے، بنا سکتا ہے، اور لوگ اس کی بڑائی کو سمجھ کر اس کی حمد و ثنا کریں، نہ کہ سائنسدانوں کی تحقیق پر توجہ دے کر ان کی کہی ہوئی باتوں میں اپنے آپ کو الجھا کر ایک جو نظام چل رہا ہے اس سے اختلاف کر بیٹھیں۔ خدا نے جتنے انبیاء علیہ السلام بھیجے ان سب کا ایک ہی نظریہ تھا، اور انہوں نے یہی سمجھایا اللہ ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور یہ کائنات اللہ کی بنائی ہوئی ہے۔ اللہ نے ہمیں دنیا میں بھیجا کہ اس کی حمد و ثنا بیان کریں، اس کی بنائی ہوئی کائنات کی تعریف کریں اور شکر ادا کریں۔ اللہ ہم سب کو حمد و ثنا کی زیادہ سے زیادہ توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ دوستوں، امید کرتے ہیں یہ انفارمیٹیو ویڈیو آپ کے بہت کام آئے گی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو اسے لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے، اور ہمارا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور ساتھ ہی گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ آئندہ آنے والی مزید نئی ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ کو مل سکے۔ تب تک اپنے ہوسٹ سوشل ٹیوٹر کو اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔